मरकरी का नए एंगल पर आना, सूरज का नए एंगल पर आना, मार्स का नए एंगल पर आना आपके लिए वक्त के बिहेवियर को यकसर तब्दील करके रख देगा। ऐसी मुश्किलात जिसको वो मुंह फेर के, डर के या फियरफुल होकर डील कर रहे थे, वो मुश्किलात को अब वो फेस करेंगे एंड प्रॉपरली डील कर जाएंगे। अगर आप पैरेलल टू द नेचर चले, अगर जैसा फितरत आपसे चाह रही है आप वैसा करते गए तो कामयाबी आपका मुकद्दर है। अस्सलाम वालेकुम एरीज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ जनवरी के तीसरे और अहम हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिपोर्ट के साथ। निज़ाम शमसी में होने वाली तब्दीलियाँ आपके सोचने समझने की सलाहियत, आपके फ़ैसला करने की सलाहियत, आपके परफॉर्म करने की सलाहियत, इवन आपके कैलकुलेट करने की सलाहियत, इन सब में तब्दीलियाँ लाती है। मामला ये है कि जनवरी के तीसरे ही हफ्ते में 4 शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स आपके एक बहुत इम्पॉर्टेंट एंगल पर जमा हो रहे। मरकरी आपके लिए 11th एंगल पर अपीयर हो जाएगा 20 जनवरी को। सूरज भी 20 जनवरी को आपके 11th एंगल पर ट्रांजिट शुरू करेगा, चमकेगा। एंड आपका रूलिंग प्लैनेट मार्स भी 23 जनवरी को आपके 11th एंगल पर से ट्रांजिट शुरू करेगा। वीनस पिछले ही हफ्ते आपके 11th एंगल पर अपीयर हो चुका था। ये टेक्निकल खबर थी। अब इसको आम फहम के लिए एरीज इसे कैसे अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं और इससे फ़ायदा उठा सकते हैं, ये मैं आपको बयान करता हूँ। मामला ये है कि काफ़ी अरसे तक, कई 100 साल तक रिसर्च ये कहती रही कि अगर ज़्यादा प्लैनेट्स एक ही एरिया में इकट्ठे हो जाएं तो वो एक दूसरे के असर को ज़ाया कर देते हैं। बट 1980 में फिर एस्ट्रोलॉजी में जो न्यू एक्सपेरिमेंट्स हुए, जो न्यू रिसर्चेज हुई, उसमें ये बात साबित हुई कि जब बहुत सारे प्लैनेट्स एक एरिया में इकट्ठे हो जाएं तो क्योंकि ये सारे ही प्लैनेट एक ही सोर्स ऑफ लाइट से चमकते हैं, सूरज से ही, तो एक एरिया में इकट्ठे रहने से ये सब लाइट्स को एक दूसरे की तरफ रिफ्लेक्ट करते हैं और ये पॉजिटिव हो जाते हैं। जो दूसरी रिसर्च थी उस पर जब मैंने 26 साल हो गए जब रिसर्च की, तो पता यही चला कि सेकंड रिसर्च इज़ अफेक्टिव। ज़्यादा प्लैनेट्स का एक एरिया में जमा होना एक दूसरे के असर को ज़ायल करने की बजाय एक दूसरे की पॉजिटिविटी को बढ़ा देते हैं। अब इस पॉजिटिविटी की बढ़ोतरी से एरीज़ को जो एडवांटेजेस हासिल हैं, वो सबसे पहला एडवांटेज ये है कि उनकी तमाम नेचुरल स्किल्स जो 60 के इवज़ दब रही थी, उन नेचुरल स्किल्स को री-स्ट्रेंथ, री-पॉलिश, री-एस्टैब्लिश करने के लिए मार्स अच्छा खासा फ्यूल प्रोड्यूस करके देगा। तो एरीज ऑन 23rd of January they feel some extra confidence, extra bravery, decision power, leadership quality, captain skills। ऐसी मुश्किलात जिसको वो मुंह फेर के, डर के या फियरफुल होकर डील कर रहे थे, वो मुश्किलात को अब वो फेस करेंगे एंड प्रॉपरली डील कर जाएंगे। और इसका असर हर ही तरह के एरीज पर रहेगा। जैसे स्टूडेंट एरीज, वो चाहें तो अपने उन्हीं सब्जेक्ट्स में जिनको उन्हें डील करना, रीड करना, समझना मुश्किल हो रहा था, वो उन्हीं सब्जेक्ट्स को लेकर आगे बढ़ सकते हैं। जॉब पेशा एरीज जो अपनी जॉब में इरिटेटेड थे, उन्हें सॉल्यूशंस नहीं मिल रहे थे, कोवर्कर्स के साथ उनके रिलेशंस अच्छे नहीं थे, या वो अपनी डील्स को मैच्योर नहीं कर पा रहे थे, या उनकी प्रेजेंटेशन स्लो थी, या फिर अदरवाइज़ उनको अपना जॉब परफॉर्म करना मुश्किल हो रहा था, 23rd of January से वो भी सेटल होने लगेंगे विद द सपोर्ट ऑफ मार्स। हाउसवाइफ्स जो ज़रूरियात ज़िंदगी की तकमील के लिए, घर की यूनिटी के लिए, स्पिरिचुअल पीस के लिए, या घर में रहते हुए अपने मामलात ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए, अपने कंपेनियन के शाना बशाना चलने के लिए कुछ कोशिशें कर रही थी और वो एरीज थी, वो भी ग्रो करेंगी। ऐसे बिजनेसमैन्स जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड थे, जो रियल एस्टेट से रिलेटेड ब्रोकर्स थे, जो स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड ब्रोकर्स थे, जिनका कारोबार ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड था, जिनका कारोबार ज़रई अजनास से रिलेटेड था, ऐसे एरीज जिनका कारोबार
آن لائن ٹریڈنگ سے ریلیٹڈ تھا، ایسے ایریز جو ٹیچر تھے یا ڈاکٹر تھے یا ججز تھے یا وکیل تھے، وہ یہ سب مارس کی سپورٹ سے گرو کریں گے۔ اب آتے ہیں مرکری کی سپورٹ، یہ آپ کے 11th اینگل پر آپ کی ہیلتھ کو، مائنڈ ڈیفیکلٹیز کو، اوور تھنکنگ کو، نیگیٹو تھنکنگ کو، انڈیسائزو بیہیویئر کو ریپیئر کرے گی۔ اینڈ مرکری گیوز یو دا ایکوریسی ان یور پلانس، تو جو بھی منصوبہ سازی آپ کریں گے اپنی زندگی کے لیے، ایز ایریز اسٹوڈنٹ ہوں یا بزنس مین یا ہاؤس وائفز یا جاب پیشہ یا کوئی ادروائز کسی بھی زندگی کے شعبے سے ریلیٹڈ، وہ گرو کرے گا بائی دا سپورٹ آف نیچرل ابیلٹیز اینڈ بائی دا سپورٹ آف پریزنس آف مائنڈ۔ پھر آپ کے لیے سورج بھی 11th اینگل پر ہوگا 20 جنوری کو، اینڈ سن از ریپریزنٹیو آف یور ارادوں کی مضبوطی، سن از ریپریزنٹیو آف یور اسٹرانگ اسپرچل بلیفس، Sun is representative of fast and effective line of actions. Sun is representative of your natural fuel. یہ آتشی نیچر کے فیولز جو آپ کو عمر کے ایج امپیکٹس جو آتے ہیں فزیکل اسٹرکچر پر، وہ نہیں آنے دے گا، اینڈ یو فیل انرجیٹک، فریش اینڈ رسپانسبل۔ اینڈ لاسٹلی وینس بھی پچھلے ہفتے سے آپ کے 11th ہی اینگل پر ہے، سو یو آر ہائیلی ایلیجیبل فار لو لائف، فار لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز، فار بزنس پارٹنرشپس، فار بیوٹی لونگ نیچر، اینڈ ایون ریلیشن شپ کرائسس کو ریپیئر کرنے کے لیے دس از این ایکسیلنٹ ٹائم بائی دا رولز آف اسٹرالوجی۔ جب یہ 4-5 ستارے اچھے ہیں، چاند بھی اچھا ہی ہے، وہ شعبان کا چاند ہے، پھر شعبان کے چاند میں خیر اور برکت ہے، سو دیٹ از پازیٹیو۔ سو دیر از اونلی 2 پلانٹس جو اس وقت آپ کو پرابلم دے رہے ہیں۔ اگر آپ نے ان 2 پلانٹس کو ریکور کر لیا تو باقی سارے پلانٹس نیچرلی ہی آپ کے لیے سپورٹیو ہیں۔ ایک ہے جوپیٹر، دیٹ از ریٹروگریڈ ایٹ دا مومنٹ، اینڈ وہ آپ کے 9th اینگل کا ریپریزنٹیو ہے، تو آپ کو چیزیں میمورائز کرنے میں پرابلم ہو سکتی ہے، چیزیں یاد رکھنے میں، اس لیے تھوڑا سا لکھ لیجئے تو اچھی بات ہے، اور اپنے کنیکشنز کو، پرسنل اینڈ پبلک کنیکشنز کو ذرا سپورٹیو وے میں، ذرا پولائٹ وے میں، ذرا محبت کے انداز سے ڈیل کریے، وہاں سے کرائسس آ سکتے ہیں۔ اینڈ سیٹرن از ان یور 12th اینگل بائی ایسٹرولوجیکل رولز، یہ سیٹرن کی نیگیٹو پوزیشن ہے جو آپ کو ریزسٹنسز، ڈیلیز، ریوارڈ لیسنس یا پھر ٹربلز کی طرف لے جا سکتی ہے۔ سو اٹ از کالڈ ایز دا بیڈ پیچ۔ سو ایسے ایریز جو بیڈ پیچ ہونے کے باوجود بیڈ پیچ محسوس بھی نہیں کر رہے اور ان کی کوئی کامیابی رک بھی نہیں رہی، وہ اسٹرانگ ایریز ہیں، انہیں چلتے رہنا چاہیے، اپنا مومنٹم آف سکسیس کریٹ کریے، بغیر ہیزیٹیشن کے چیزیں سموتھ چلیں گی۔ بٹ ایسے ایریز جن کے لیے مارس اچھا، مرکری، وینس، سن، ڈیسیجن پاور، سب چیزیں اچھی، لیکن وقت کے نیگیٹو بیہیو کی وجہ سے وہ گرو نہیں کر پا رہے، ان کے ریلیشن، ان کی ہیلتھ، ان کا کاروبار، ان کی پلانز، ان کی پلیئرز یہ گرو نہیں کر پا رہے، ان ایریز کو چاہیے کہ وہ بلو سفائر ضرور پہن لیں، تاکہ یہ جو 2 لانگ ٹرم پلانٹ ہے، یہ جو ڈسٹربنس دے رہے ہیں، انہیں ریپیئر کیا جا سکے۔ اینڈ اس کے لیے ساتھ میں سورہ شمس 5 دفعہ پڑھنا وہ بھی مفید رہے گا۔ بلو سفائر پہنے تو 10 کیرٹ کا رائٹ ہینڈ کی رنگ فنگر میں، یا لیڈیز لاکٹ بھی پہن سکتی ہیں، تو آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ اگر کوئی ایریز بلو سفائر پہنے ہوئے ہے اور پھر بھی ٹھیک نہیں ہو رہا، تو پھر اسے اس بات کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ وہ فائنڈ آؤٹ کرے کہ پرابلمز کہاں سے آ رہی ہیں، اتنی کیوں ہیں، اور کور کیوں نہیں ہو رہی۔ برتھ چارٹ کیلکولیشن ایک کمپلیٹ ڈائگنوسس سسٹم ہے، جس میں آپ کی ڈیٹ، آپ کے ٹائم اینڈ آپ کی پلیس آف برتھ سے یہ چیز فائنڈ آؤٹ ہو جاتی ہے کہ پرابلمز کہاں ہیں اور کیسے ریزالو ہوں گی۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں۔ وہ فری فورم نہیں ہے ایریز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ چھوٹا سا ایک واٹس ایپ میسج کیا کریں، کالز وہاں ریسیو نہیں ہوتی، تو آپ کو میرا سٹاف سمجھا دے گا کہ کیسے آپ اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ ان 3 بڑی ایسٹرولوجیکل چینجز، جس میں مرکری کا نئے اینگل پر آنا، سورج کا نئے اینگل پر آنا، مارس کا نئے اینگل پر آنا، آپ کے لیے وقت کے بیہیویئر کو یکسر تبدیل کر کے رکھ دے گا۔ اگر آپ ایکٹیو ہیں تو اس بات کو یقین کر لیجئے کہ جنوری کا 3را ہفتہ آپ کو ڈسائزو کرنے والا ہے،
اس کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کریے. اگر آپ پیرلل ٹو دا نیچر چلے, اگر جیسا فطرت آپ سے چاہ رہی ہے آپ ویسا کرتے گئے تو کامیابی آپ کا مقدر ہے. اگلے ہفتے مزید ایسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی, ان کی تفصیل آپ کی خدمت میں اسی طرح بر وقت پیش کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا ایریز, آپ لوگوں کی دعائیں ہمارے لیے بہت معنی خیز ہیں, دنیا کے لیے بھی آخرت کے لیے بھی. چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا, آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے